बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, हमने जमात नहम का जो है वो छठा सबक पंचायत शुरू किया हुआ था। हम उसके पैराग्राफ की तशरीह कर रहे थे। पैराग्राफ नंबर 8 और 9 की तशरीह हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी उस लिंक पर जाकर वो वीडियो देख सकता है। आज आते हैं हम आज जो है अपने पैराग्राफ नंबर 9 की तरफ। उसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। इस फैसले ने अलगू जुम्मन की दोस्ती की जड़ें हिला दी। जड़ें, बुनियादें। तनावर दरख्त, मजबूत दरख्त। हक का एक झोंका भी ना सह सका। हक सच्चाई सह सका, बर्दाश्त कर सका। वो अब भी मिलते थे मगर वो तीरों सुपर की तरह। तीरों सुपर, तीर और ढाल की तरह, मुराद इससे दुश्मनों की तरह। जुम्मन के दिल से दोस्त की गद्दारी का ख्याल दूर न होता था। गद्दारी, धोखा, बेवफाई, वो इंतकाम बदले की ख्वाहिश उसे, और बदले इंतकाम की ख्वाहिश चैन न लेने देती थी। चैन, सुकून, खुशकिस्मती से, अच्छी किस्मत से मौका भी जल्द मिल गया। अलगू चौधरी पिछले साल मेले से बैलों की एक अच्छी गोइयाँ माल लाए थे। गोइयाँ हम असद पिछाई नस्ल के खूबसूरत बैल थे। पिछाई नस्ल, आला नस्ल। बैलों की किस्में होती हैं, नस्लें होती हैं, ठीक है। महीनों तक कुर्बो जवार से लोग उन्हें देखने आते रहे। कुर्बो जवार मुरक्कबे अतफ़ी है। कुर्ब करीब, जवार दूर, मुराद इर्द गिर्द, आस पास, गिरदो नवा। आ जाते हैं इस पैराग्राफ की तशरीह की तरफ। सबसे पहले हम लिखेंगे हवाला मतन, प्रोमिनेंट करके, कट मार्कर का यूज़ करेंगे, अंडरलाइन करेंगे उसको। और उसके बाद जो है उसमें हम हवाला मतन में क्या नेक्स्ट हेडिंग देंगे। सबक का उन्वान पंचायत, मुसन्निफ़ का नाम मुंशी प्रेमचंद। उसके नेक्स्ट जो है हम मार्कर के साथ ही हेडिंग देते हैं हल्ले लुगत या ख़त कशीदा अल्फाज के मानी। कॉलम बना के अल्फाज मानी लिखेंगे और नीचे जो है ख़त कशीदा अल्फाज के मानी तहरीर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी हमारी सियाको सबाक, प्रोमिनेंट करके लिखेंगे। तशरीह तलब इक़्तिबास फाजिल मुसन्निफ़ मुंशी प्रेमचंद के मशहूर अफसाने पंचायत के वस्त में से लिया गया है। तशरीह तलब इक़्तिबास से पहले बताया है कि अलगू चौधरी जो है वो हाला के हक़ में फ़ैसला करते हैं। तशरीह तलब इक़्तिबास के बाद बताया गया है कि पंचायत के 1 महीने बाद अलगू चौधरी के बैलों की जोड़ी में से एक बैल मर जाता है। नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी हमारी तशरीह। इस मज़कूरा इक़्तिबास में फाजिल मुसन्निफ़ जो हैं वो अलगू चौधरी और शेख जुम्मन का रवैया बताते हैं कि उस फ़ैसले के बाद उन दोनों के दरमियान जो है उसकी दोस्ती किस तरह दुश्मनी में बदल गई। मुसन्निफ़ कहते हैं कि अलगू जो थे वो कानूनी आदमी थे। उन्होंने पंचायत में जो है वो हक़ का साथ दिया और शेख जुम्मन से मुख्तलिफ़ तरह के सवाल करके उन्हें जो है सच्चाई सामने लेके आए और हाला के हक़ में फ़ैसला किया। पंचायत का फ़ैसला सुनकर जुम्मन पर सख्ता तारी हो गया और अपने दोस्त अहबाब से कहने लगा कि इस ज़माने में क्या यही दोस्ती है जो अपनों पर एतमाद करे, इसी को कुर्बान कर दिया जाए। पंचायत के इस फ़ैसले ने अलगू चौधरी और शेख जुम्मन की दोस्ती की जो एक सब लोग मिसालें दिया करते थे उसकी बुनियादें हिलाकर रख दी। दोनों दोस्त एक दूसरे के सख्त मुखालिफ बन के दोस्ती जो थी उनकी दुश्मनी में तब्दील हो गई। गोया उनकी दोस्ती का ये घना और ताकतवर मजबूत दरख्त सच्चाई का एक झोंका भी बर्दाश्त न कर सका। वो एक दूसरे से मिलते ज़रूर थे मगर तीर और ढाल की तरह, यानी वो अब जो थे वो दोस्त नहीं बल्कि एक दूसरे के दुश्मन बन गए थे। जुम्मन का ख्याल था कि अलगू ने उसके साथ गद्दारी की है और सरासर बेवफाई की है। दोस्ती का ज़रा भी ख्याल नहीं किया। जुम्मन के दिल में हसद और बदले की आग भड़क रही थी जो उसे किसी भी तरह से सुकून लेने नहीं देती थी। वो हर वक्त मौके की तलाश में रहता था कि कब उसे मौका मिले और वो
اس دشمنی کا بدلہ لے سکے، جس طرح الگو نے اس کے ساتھ بھری پنچایت میں بے وفائی کی اور اس کے خلاف فیصلہ دیا ہے۔ اس کی خوش قسمتی کہ اسے بدلہ لینے کا موقع بھی بہت جلد ہی مل گیا۔ وہ اس طرح کہ الگو چودھری 1 سال پہلے جو ہے میلے سے بہت ہی اعلیٰ نسل کے خوبصورت جو تھے وہ بیل خرید کر لائے تھے۔ وہ جوڑی اتنی خوبصورت تھی کہ اس کی دھوم مچ گئی اور قریب اور دور سے لوگ جو تھے اسے شوق سے دیکھنے آتے تھے کہ کتنے شاندار بیل جو ہے وہ الگو چودھری خرید کے لائے ہیں۔ یہ تھا ہمارا پیراگراف نمبر 9 کی تشریح کر لی ہم نے آج۔ اگلا پیراگراف ہم پڑھتے ہیں۔ اس پنچایت کے 1 مہینے بعد ایک بیل مر گیا۔ جمن نے اپنے دوستوں سے کہا، یہ دغا بازی کی سزا ہے۔ دغا بازی دھوکہ دینا۔ انسان صبر کر جائے مگر خدا نیکو بد مرکب عطفی ہے اور یہ الفاظ متضاد ہیں۔ بد برا، نیک اچھا۔ الگو کو اندیشہ ہوا خدشہ ہوا کہ جمن نے اسے زہر دلوایا ہے۔ اس کے برخلاف چوہدرائن کا خیال تھا، چوہدری مذکر اور اس کی مؤنث چوہدرائن کا خیال تھا اس پر کچھ کرایا گیا ہے۔ چوہدرائن اور فہمین میں ایک دن زور و شور سے ٹھنی بہت زبردست لڑائی ہوئی۔ دونوں خواتین نے روانی بیانی کی ندی بہا دی۔ روانی بیانی تیزی سے بات کرنا۔ تشبیہات اور استعاروں میں باتیں ہوئیں۔ تشبیہات مثالیں، استعارے اشارے۔ استعارہ کی جمع استعاروں اور تشبیہ کی جمع تشبیہات۔ بارے جمن نے آگ بجھائی۔ بارے جمن غصہ، جمن کے غصے نے آگ بجھائی، غصہ ٹھنڈا کیا، بیوی کو ڈانٹا اور رزم گاہ سے ہٹا لے گئے۔ رزم گاہ میدان جنگ، لڑائی کا میدان۔ ادھر الگو چودھری نے ڈنڈے سے چوہدرائن کی شیریں بیانی کی داد دی۔ شیریں بیانی میٹھی بات، نرم لہجہ داد دی، تعریف کی۔ ٹھیک ہے جی، پیراگراف نمبر جو ہے وہ 10 کی ہم تشریح کرتے ہیں۔ سب سے پہلے حوالہ متن، سبق کا عنوان پنچایت، مصنف کا نام منشی پریم چند۔ نیکسٹ ہماری ہیڈنگ ہو جائے گی خط کشیدہ الفاظ کے معنی یا حل لغت۔ کالم بناتے ہیں ہم الفاظ معنی کا۔ اس کے بعد آ جائے گا سیاق و سباق۔ سیاق و سباق کی ہیڈنگ دینے کے بعد تشریح طلب اقتباس فاضل مصنف منشی پریم چند کے مشہور افسانے پنچایت کے وصف میں سے لیا گیا ہے۔ تشریح طلب اقتباس سے قبل بتایا گیا ہے کہ الگو چودھری نے جیسے ہی جمن کے خلاف فیصلہ دیا، جمن اور الگو کی چودھری دوستی سے دشمنی میں تبدیل ہو گئی۔ تشریح طلب اقتباس کے بعد مصنف بتاتے ہیں کہ بیل کے مر جانے کے بعد ایک بیل الگو کے کسی کام کا نہیں تھا، تو وہ بیل اس نے جو ہے بیچنے کا سوچا۔ اب آ جاتے ہیں تشریح۔ اس سبق میں مصنف نے معاشرے میں موجود جو ہے وہ مختلف مسائل کی نشاندہی کی ہے اور بتایا ہے کہ جیت ہمیشہ حق اور صداقت کی ہوتی ہے۔ تشریح طلب اقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ جیسے ہی الگو چودھری نے شیخ جمن کے خلاف فیصلہ دیا، ان کی دوستی جو ہے وہ دشمنی میں بدل گئی اور وہ ہر وقت جو ہے وہ بدلہ لینے کا سوچنے لگے اور خوش قسمتی سے اسے بدلہ لینے کا موقع بھی بہت جلد مل گیا۔ وہ اس طرح کہ الگو 1 سال پہلے جو ہے وہ بیلوں کی خوبصورت جوڑی خرید کر لائے تھے اور کئی مہینوں تک لوگ دور دراز سے ان بیلوں کو دیکھنے آتے رہے۔ بدقسمتی سے جیسے ہی وہ پنچایت ہوئی، اس پنچایت کے فیصلے کے 1 ماہ بعد ہی اس جوڑی میں سے ایک بیل مر گیا۔ جمن نے اپنے دوستوں سے کہا کہ الگو چودھری کو اس کی دھوکہ دہی کی سزا ملی ہے، جو اس نے دوست کی پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا، اللہ نے اس کو بدلہ دے دیا ہے۔ انسان صبر سے کام لے تو اس میں جو ہے خود اللہ تعالیٰ خود ہی فیصلہ کر دیتا ہے۔ خدا تو اچھے اور برے دونوں کو دیکھتا ہے۔ دوسری طرف جو تھا الگو چودھری کو ڈر تھا، خدشہ تھا کہ یہ شاید شیخ جمن کی کارستانی ہے، اس نے جو ہے اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کے بیلوں کو زہر دلوایا ہے۔
جبکہ الگو کی بیوی چوہدرائن کا خیال تھا کہ بیل پر جادو ٹونا کروا کر جو ہے اس کو مروایا گیا ہے۔ چنانچہ چوہدرائن اور جمن کی بیوی فہمین میں ایک دن بہت زبردست قسم کی لڑائی ہوئی۔ دونوں خواتین نے ایک دوسرے کو بہت باتیں سنائیں، جلی کٹی باتیں سنائیں، اشاروں کنائیوں میں ایک دوسرے پر طنز کے تیروں کی بارش کر دی۔ آخر کار جمن نے لڑائی ختم کرائی اور اس نے اپنی بیوی کو خوب ڈانٹا، خوب سرزنش کی، اور وہ جگہ جہاں دونوں کی لڑائی ہو رہی تھی وہاں سے اپنی بیوی کو گھر لے گیا۔ اسی طرح الگو چوہدری نے بھی اپنی بیوی چوہدرائن کی زبان درازی پر ڈنڈے سے خوب اس کی پٹائی کی، اور اس طرح یہ معاملہ وقتی طور پر رفع دفع ہو گیا۔ ٹھیک تھی، یہ تھی 2 پیراگراف کی تشریح۔ آپ جو ہے پیراگراف کو پہلے اچھی طرح سے ریڈنگ کیا کریں، ریڈنگ کر کے الفاظ کے معنی یاد کریں، یاد کرنے کے بعد پھر آسان لفظوں میں اس کی تشریح کریں، پریکٹس کریں۔ جتنی آپ پریکٹس کریں گے آپ کے کام میں اتنی ہی خوبصورتی اور نکھار آتا چلا جائے گا۔ جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو آنے والے لیکچرز کے نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کا کوئی بھی لیسن جو ہے وہ اسکپ نہیں ہو۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔